अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज नकी। हेडलाइंस आपने जानिए, आगे बढ़ें। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर एक बार फिर कातिलाना हमला। व्हाइट हाउस में सहाफियों के एजाज में डिनर जारी था कि अचानक फायरिंग शुरू हो गई, जिसके बाद तकरीब में भगदड़ मच गई। शुरका खौफजदा होकर झुक गए जब सीक्रेट सर्विस फौरन हरकत में आ गई। हमला आवर को गिरफ्तार कर लिया। सदर ट्रंप के हमले की तस्दीक। तकरीब में सदर ट्रंप, खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप, नायब सदर जेडी वेंस और काबीना अरकान शामिल थे। तर्जमान व्हाइट हाउस की मजाक में कही बात सच साबित हो गई। तकरीब के आगाज में तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट ने मीडिया से गुफ्तगू में मजाक में कहा था कि आज रात कमरे में कुछ गोलियां चलेंगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीब के आगाज पर ही सदर ट्रंप और मेलानिया ट्रंप को एक खुफिया पर्ची दिखाई गई थी। हमले के बाद ट्रंप को फौरी बाहर मुंतकिल कर दिया गया। FBI हुकाम का कहना है कि हमलावर ने सीक्रेट सर्विस एहलकार पर फायरिंग की। हमलावर ने फायरिंग करके सिक्योरिटी हिसार तोड़ने की कोशिश की। हमलावर की शनाख्त 31 साल के कोल टॉमस के नाम से हुई है। शूटर कैलिफोर्निया के इलाके टर्नेस का रिहायशी है। सिक्योरिटी इदारों और सीक्रेट सर्विस ने फौरी और मौसर कार्रवाई की। हमलावर को सिक्योरिटी चेक पॉइंट पर गिरफ्तार कर लिया। सिक्योरिटी इदारों ने तेजी और बहादुरी से कार्रवाई की। सदर ट्रंप की फायरिंग वाकये के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि हमले में एक और सिक्योरिटी एहलकार भी जख्मी हुआ, जो बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से बच गया है। और खातून अव्वल, नायब सदर जेडी वेंस और दीगर तमाम काबीना अरकान महफूज हैं। सिक्योरिटी इदारे सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं और तहकीकात जारी है। अमरीकी सदर ने कहा कि यह पहली बार नहीं हुआ, मुझे पहले भी हमले का निशाना बनाया गया। अमरीकी अवाम अपने इख्तिलाफात पुरअमन तरीके से हल करेंगे। हम 30 दिन के अंदर तकरीब दोबारा करेंगे। इस वाक़े के बाद हम सब मुत्तहिद हैं। अमेरिका में हमलावर को जमीन पर गिराकर दबोच दिया गया। ट्रंप ने मुश्तबा हमलावर की तस्वीर जारी कर दी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ट्रुथ सोशल पर शेयर की गई तस्वीर में वाशिंगटन में फायरिंग के वाक़े के बाद मुलजिम को जमीन पर काबू करते हुए दिखाया गया। सिक्योरिटी एहलकार ने उसे हथकड़ी लगाकर हिरासत में लिया। फायरिंग वाशिंगटन हिल्टन की स्क्रीनिंग एरिया के करीब हुई। वाक़े के बाद मेहमानों को फौरी तौर पर कॉन्फ्रेंस रूम से निकाल लिया गया। सदर ट्रंप, खातून अव्वल मेलानिया, नायब सदर जेडी वेंस और काबीना के अरकान महफूज रहे। एक सिक्योरिटी एहलकार शदीद जख्मी हुआ, जिसे अस्पताल मुंतकिल किया गया। मुलजिम को तिब्बी जांच के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और तहकीकात जारी हैं। व्हाइट हाउस पर हमला करने वाला अमरीकी शहरी इनाम याफ्ता उस्ताद निकला। हमलावर की शनाख्त 31 साल कोल टॉमस एलन के तौर पर हुई। मुलजिम कैलिफोर्निया का रिहायशी है और कैलटेक यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट और पेशे के लिहाज से उस्ताद है। दिसंबर 2024 में उसे टीचर ऑफ द मंथ का एजाज भी मिल चुका है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने फायरिंग की है। बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से सीक्रेट सर्विस एहलकार की जान बच गई। मुलजिम शॉटगन, पिस्टल और मुतादिद चाकुओं से मुसल्ला था। हमला रात 8:30 बजे सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर किया गया और अमरीकी अटॉर्नी जनरल के मुताबिक मुलजिम को पीर की रोज अदालत में पेश किया जाएगा और इस पर 2 इल्जामात आयद होंगे। वाशिंगटन हिल्टन होटल में व्हाइट हाउस करेस्पॉन्डेंट्स डिनर के दौरान फायरिंग का वाकया हुआ। वायरल वीडियो में स्टेज पर अफरा तफरी के मनाजिर। सिक्योरिटी एहलकारों की जानिब से स्टेज पर बैठे ट्रंप को सख्त सिक्योरिटी हिसार में महफूज मकाम पर मुंतकिल करते देखा जा सकता। आज रात गोलियां चलेंगी। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट की मजाक में की गई बात सच साबित हो गई। कैरोलाइन लेविट का सहाफी से गुफ्तगू में किया गया मजाक सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अमरीकी सदर ने स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुश्नर का दौरा इस्लामाबाद मनसूख कर दिया। सदर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर अपने बयान में कहा कि अमरीकी वफ्द को 18 घंटे की तवील प्रवास के बाद पाकिस्तान भेजने की कोई जरूरत नहीं और ऐसा नहीं होगा कि वफ्द से रस्मी बातचीत के लिए इतना तवील सफर करे। डोनाल्ड ट्रंप ने फिर वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ की। कहा, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल लाजवाब हैं। पाकिस्तान की सालिसी के लिए मुखलिसाना कोशिशें जारी हैं। तमाम कार्ड्स हमारे पास हैं। ईरान जब चाहे हमसे रब्ता कर सकता है। ईरानी आपस में लड़ रहे हैं। वेलकम बैक। आगे बढ़े, आपको बताएं 120 अरब रुपए का सोलर पैनल इनवाइसिंग स्कैंडल और वज़ीर आज़म की हिदायत पर 120 अरब रुपए के सोलर पैनल्स और इनवाइसिंग केस में आम पेशरफ्त हुई। सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन की सरबराही में 7 मेंबरान पर मुश्तमिल आला सतही डिसिप्लिनरी कमेटी कायम कर दी गई है। इंक्वायरी कमेटी रिपोर्ट पर जिम्मेदारान अफसरान के खिलाफ एक्शन का फैसला डिसिप्लिनरी कमेटी अफसरान की गफलत और सहूलतकारी का तयन करेगी। मुतल्लिका इदारों के एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की निगरानी की जाएगी। इस हवाले से मजीद जानकारी अपने नुमाइंदे शहजाद पराचा से। जी शहजाद, आगाह कीजिएगा। जी, ये वजीर आजम ने 2 आला सतही इंक्वायरी कमेटीज कायम की हैं। एक सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन की क़यादत में कायम की गई है, जिसमें FIA और IB के ऑफिशियल्स में शामिल होंगे।
یہ جو کمیٹی ہے جو اوور انوائسنگ کا جو اسکینڈل آیا تھا اس حوالے سے تحقیقات جو ہونے والی تحقیقات ہے اس کے معاملات کو اوور سائڈ کرے گی. اسی طرح جو دوسری کمیٹی ہے وہ ڈی جی کسٹم انٹیلیجنس رباب سکندر کی سربراہی میں قائم کی گئی ہے جو اوور انوائسنگ میں متعلقہ منی لانڈرنگ کے کیسز پہ خصوصی توجہ دے گی اور پروسیکیوشن کے حوالے سے بھی چیزوں کو فائنلائز کرے گی. جو وزیر اعظم آفس کی طرف سے جو انسٹرکشنز ہے کہ وزارت قانون جو ہے جو 2 خصوصی پروسیکیوٹر جنرل کا انتخاب کرے گا جو کراچی اور اسلام آباد کے لیے ہوں گے اور یہ کیسز کو فائنلائز کرنے میں مدد کریں گے. واضح رہے کہ جو ڈائریکٹوریٹ آف انٹرنل آڈٹ ہے اس نے گزشتہ سال میں 120 ارب روپے کے سولر پینل اوور انوائسنگ اسکینڈل کی نشاندہی کی تھی جس میں فیس لیس جو سسٹم ہے اس میں سنگین بے ضابطیوں کا انکشاف ہوا تھا. سی سی اے نے یہ صرف 10% جو ہے کنسائنمنٹ کا آڈٹ کیا تھا. اس آڈٹ کے بعد جو ہے جو ڈائریکٹر جو آڈٹ تھے ان کو معطل کر کے ان کو گھر بٹھا دیا گیا تھا. جو قائمہ کمیٹی خزانہ ہے انہوں نے بھی اس معاملے کی تحقیقات کی تھی اور حکومت کو ریکمینڈ کیا تھا کہ جو بھی ذمہ داران ہیں ان کے خلاف ایکشن کیا جائے. جی بہت شکریہ شہزاد. وزیراعظم شہباز شریف کا ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ٹیلی فونک رابطہ. پاکستان اور ایران کی قیادت کے درمیان خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیراعظم شہباز شریف اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے درمیان 50 منٹ طویل ٹیلی فونک بات چیت ہوئی. دونوں رہنماؤں کے درمیان باہمی تعاون اور علاقائی امور پر گفتگو ہوئی. پاکستان اور ایران کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا ہے. وزیراعظم شہباز شریف نے اسلام آباد مذاکرات میں ایرانی وفد کی شرکت کو سراہا. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی قیادت میں وفد کے دورہ اسلام آباد کا خیر مقدم کیا گیا. وزیراعظم اور ایرانی وفد کے درمیان 2 گھنٹے طویل تفصیلی ملاقات ہوئی اور وزیراعظم نے عالمی رہنماؤں سفارتی رابطوں کے بارے میں ایرانی صدر کو آگاہ کیا. خطے میں پائیدار امن کے قیام کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کی ضرورت پر زور دیا. وزیراعظم نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے حالیہ دورہ تہران کو مفید قرار دیا ہے. ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے پاکستان کی امن کی کوششوں کو سراہا. صدر پزشکیان نے وزیراعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور اسحاق ڈار کی کاوشوں کا شکریہ ادا کیا. وزیراعظم نے ایرانی سپریم لیڈر علی خامنئی کے لیے نیک تمناؤں کا پیغام دیا. بحیرہ عرب میں امریکی کارروائی، ایران کا تجارتی جہاز MV7 روک لیا گیا. امریکی میڈیا کے مطابق سینٹرل کمانڈ کے مطابق ہیلی کاپٹر کی مدد سے جہاز کو روکا گیا. جہاز کو واپس ایران جانے کا حکم دیا گیا اور امریکی نگرانی میں واپس جا رہا ہے. امریکی حکام کے مطابق جہاز پر غیر قانونی ایرانی مصنوعات کی منتقلی کا الزام ہے. MV7 19 بلیک لسٹ کیے گئے جہازوں میں شامل ہے. امریکی خزانہ ڈپارٹمنٹ پہلے ہی ایرانی توانائی اور جہازوں پر پابندیاں عائد کر چکا ہے. پاکستان ایک پرامن ملک ہے. بھارت نے پہلگام کی آڑ میں جارحیت کی کوشش کی. دنیا میں بھارت کو آج ذلت کا سامنا ہے. پنجاب کے وزیر انسانی حقوق و اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کی پریس کانفرنس. انہوں نے کہا کہ پاکستان امن کے خواب کو حقیقت بنانے کے لیے انکوائری پر آمادہ ہے. بھارت کا مقصد نام نہاد آپریشن کے ذریعے پاکستان کو نشانہ بنانا تھا. بھارت میں مسلمانوں کو مذہبی بنیادوں پر نشانہ بنایا جا رہا ہے. دہلی، پنجاب اور گجرات میں ہونے والے واقعات کا انصاف آج تک نہیں ملا. بھارتی سکھوں کے پاکستان سے اظہار یکجہتی کے ویڈیو کلپ بھی دکھائے گئے. فالس فلیگ آپریشن تھا جہاں پہ اس نے پاکستان کے لیے ایک عزت کا باعث بنا. دنیا بھر میں پاکستان کو کامیابی نصیب ہوئی. وہیں پہ آج بھارت کو ذلت کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان ہمیشہ امن کی بات. لاکھوں ہمارے جو کشمیری مسلمان بہن بھائی ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور پاکستان کے اوپر آپ نے دیکھا جس طریقے سے ڈرون بھیجے گئے. نفرت پہ مبنی واقعات بھارت کے اندر ہوتے ہیں مسلمانوں کے خلاف. کبھی ان کو گائے کے نام پہ ذبح کیا جاتا ہے, کبھی ان کو مندر کے آگے سے گزرنے پہ ذبح کیا جاتا ہے, کبھی ان کو بال کٹوانے پہ ذبح کیا جاتا ہے, کبھی ان کو صرف اس بات پہ مارا پیٹا جاتا ہے کہ آپ کا تعلق مسلمان سے ہے. جو ہماری بیٹیاں ہیں, جو ہماری بہنیں ہیں, جو ہماری مائیں ہیں, ان کی جو عصمت دری کشمیر کے اندر ہو رہی ہے اور اس سے پہلے جو باقی جو دلی کے اندر ہوئی, جو پنجاب کے اندر ہوئی, جو گجرات کے اندر ہوئی, آج اس کا وہ حساب کس سے مانگے. وزیر مملکت کھیرداس کوہستانی کا پریس کانفرنس میں کہنا تھا کہ بھارت نے پہلگام واقعے کو بے بنیاد طور پر پاکستان سے جوڑا. پاکستان نے ہمیشہ بھائی چارے اور امن کے لیے کردار ادا کیا. مقبوضہ کشمیر کو حکومت خانے میں تبدیل کر دیا گیا. کوئی مذہب دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتا. پاکستان میں مثالی مذہبی ہم آہنگی ہے. بھارت میں کوئی اقلیت محفوظ نہیں. مودی سرکار اقلیتوں کے خلاف سرکاری مشینری استعمال کر رہی ہے. اور یہ مودی سرکار ہے
اس پہلگام کے سانے جو واقعہ تھا اس کو سارا اس جنگ سے جوڑا. مقبوضہ کشمیر کو عقوبت خانہ بنایا گیا ہے. دنیا کا کوئی بھی مذہب دہشت گردی کی دوسرے مذہب سے نفرت انگیزی کی اجازت نہیں دیتا. پاکستان نے ایک مذہبی ہم آہنگی کے میں سمجھتا ہوں ایک اعلیٰ مثال قائم کی اس دوران, اور یہ سب کچھ مودی سرکار اپنے سرکاری مشینری استعمال کر کے, جس طرح آپ نے ویڈیو میں دیکھا, وہ سب کچھ خود کر رہے ہیں. پیٹرولیم لیوی میں بڑا اضافہ متوقع. آئی ایم ایف سے رعایت نہ ملی تو 50 سے 55 روپے لیوی پیٹرول یا ڈیزل پر لگائی جا سکتی ہے. وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے کہا کہ آئی ایم ایف سے بات چیت جاری ہے. اگر رعایت مل گئی تو لیوی میں اضافہ نہیں ہوگا. رعایت نہ ملی تو آئندہ جمعے پیٹرول یا ڈیزل پر 50 سے 55 روپے لیوی لگانے کا فیصلہ ہو سکتا ہے. وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ مشکل حالات کے باوجود ملک میں تیل کی سپلائی دستیابی برقرار ہے. حکومت نے صوبوں کے ساتھ مل کر عوام کو ریلیف دینے کے لیے 100 ارب روپے خرچ کیے. آئی ایم ایف معاہدے کی پاسداری ناگزیر ہے, ورنہ قیمتوں میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے. لاہور سمیت تمام بڑے شہروں میں لین اور لائن کی پابندی یقینی بنانے کا ہدف مقرر کر دیا گیا ہے. لاہور کے بڑے روڈز کو ٹریفک کے حوالے ماڈل بنانے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس. ٹریفک سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سی ٹی او لاہور کو شہر کی ٹریفک میں بہتری لانے کا ہدف دے دیا. ٹریفک پولیس موبائل گاڑیوں پر لگے کیمروں سے لین اور لائن کی پابندی کی مانیٹرنگ کرنے کی ہدایت کی گئی. زگ زیگ میں چلانے پر موٹر سائیکل تھانے میں 3 دن بند رہے گی. لین لائن ڈسپلن, روڈ سائڈ پارکنگ اور ون وے کی خلاف ورزی پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے عوام کو لین اور لائن سے متعلق بھرپور آگاہی دینے کی ہدایت کی. ٹریفک پولیس نے 6 ماہ میں 5 لاکھ سے زائد چالان کیے اور 1 لاکھ سے زائد گاڑیاں پکڑیں. لاہور سمیت تمام بڑے شہروں میں لین اور لائن کی پابندی یقینی بنانے کا مشن شروع کر دیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی جانب سے خصوصی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. ٹریفک کے نظام کو فوری طور پر بہتر بنانے کے لیے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے APN نیوز, قوم کی سوچ.